السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ ہمیں آپ حضرات سے امید ہے کہ آپ حضرات قرآن پاک پڑھنے کی مشق اور کوشش کر رہے ہوں گے. اللہ پاک آپ کی کوششوں کو قبول فرماوے اور مزید ترقی عطا فرماوے. ہم نے تیسرے پارے کی سورہ آل عمران کے دو رکوع پڑھ لیے تھے. آج بھی ہمیں دو رکوع پڑھنا ہے اور روزانہ انشاءاللہ ہم دو دو رکوع پڑھتے رہیں گے. آپ اپنی محنت کو بڑھائیے اور روزانہ ایسا آدھا گھنٹہ مقرر کیجیے جس میں آپ بیٹھ کر آسانی اور آرام کے ساتھ قرآن پاک پڑھنے کی کوشش کر سکیں. اگر روزانہ قرآن پاک سیکھنے کے لیے آدھا گھنٹہ نکالیں گے تو اس کا فائدہ آپ کو ضرور ایک دو مہینے میں دیکھنے کو ملے گا. اب یہاں سے ہم تھوڑی اسپیڈ کو بڑھا دیں گے اور تھوڑا جلدی پڑھنے کی کوشش کریں گے, اس لیے کہ جو لوگ قرآن پڑھنا جانتے ہیں اگر ہم آہستہ آہستہ پڑھائیں گے تو ویڈیو لمبی بن جائے گی, ان کو سننے میں اور سمجھنے میں دقت ہو جائے گی. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور آپ نے پہلا دوسرا پارا یا پہلے اما پارا نہیں پڑھا تو آپ پڑھ لیجئے, ہم نے اس میں آرام سے سمجھایا ہے. ہو سکتا ہے وہاں پر دیکھ کر آپ کو انشاءاللہ ساری چیزیں سمجھ میں آ جائے. اب ہم پڑھنا شروع کرتے ہیں, آپ دھیان سے سنیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. زائے وقفے مجوز کی علامت ہے, یہاں پر نہ ٹھہرنا بہتر ہے. اگر کوئی بندہ ٹھہر جاتا ہے تو کوئی معنی میں دقت نہیں ہے, لیکن ٹھہرنا بہتر ہے. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ أُوتُوا نَصِيبًا مِنَ الْكِتَابِ يُدْعَوْنَ إِلَى كِتَابِ اللَّهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ يَتَوَلَّى فَرِيقٌ مِّنْهُمْ وَهُمْ مُعْرِضُونَ. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه. قف, رکنے کی علامتیں, ٹھہر جائیے یہاں پر, پھر اس کے بعد آگے پڑھنا ہے. وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَّا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. یہاں پر اللہ کا کلام باریک ہوگا اس لیے کہ اللہ کے کلام سے پہلے زیر ہے. قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه. گولتا رکنے کی حالت میں جذبہ والی ہاں بن جائے گی. وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ. قُلْ إِن تُخْفُوا مَا فِي صُدُورِكُمْ أَوْ تُبْدُوهُ يَعْلَمْهُ اللَّهُ وَيَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. आप देख सकते हैं आगे जो तीन डॉट वाली निशानी आई, इससे पहले हमने एक्स्ट्रा पार्ट में एक वीडियो डाल दिया है जिसमें हमने जो जरूरी जरूरी वक्फ की जगह है हमने उसमें बताई है, उसमें ये चीज भी बताई है। तीन डॉट वाली निशानी जहां पर भी आएगी आपको जरूर याद रखना है कि दूसरी मर्तबा एक टुकड़े के बाद वापस वही निशानी दो बार आएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन डॉट वाली निशानी है और इसी तरह तीन डॉट वाली निशानी इधर भी है। उसका मतलब ये होता है कि दोनों जगह में से एक जगह पर रुकना है, या यहाँ पर रुके या यहाँ पर रुके, दोनों जगह पर हमें नहीं रुकना है। अब यहाँ पर हम रुक गए, अब इसको हम मिलाकर पढ़ेंगे। وَمَا عَمِلَتْ مِنْ سُوءٍ تَوَدُّ لَوْ أَنَّ بَيْنَهَا وَبَيْنَهُ أَمَدًا بَعِيدًا وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ. یہاں تک تیسرے پارے کے 11 رکوع مکمل ہو چکے اور سورہ آل عمران کے 3 رکوع مکمل ہوئے. अभी जो हमने रुकू पढ़ा उसके अंदर 10 आयतें थी, 10 आयतें भी यहाँ तक मुकम्मल हो चुकी इस रुकू की जो अभी हमने पढ़ा था। आगे हम दूसरा पढ़ते हैं। قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ قُلْ أَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى آدَمَ وَنُوحًا وَآلَ إِبْرَاهِيمَ وَآلَ عِمْرَانَ عَلَى الْعَالَمِينَ ذُرِّيَّةً بَعْضُهَا مِنْ بَعْضٍ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر وم ألف کو نہیں پڑھنا واو کو ڈائریکٹ میم سے ملانا ہے قال كذلك الله يفعل ما يشاء قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار
صدق الله العظيم. الحمد للہ, یہاں تک سورہ آل عمران کے چار رکوع اور تیسرے پارے کے 12 رکوع اور جو ابھی دوسرے نمبر کا رکوع پڑھا اس کی 11 آیتیں مکمل ہو چکی. ہمیں امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ سبق سمجھ میں آیا ہوگا. اگر سبق سمجھ میں آیا ہے یا پسند آیا ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے تاکہ وہ بھی قرآن پاک کو صحیح مخارج اور صحیح ادائیگی کے ساتھ پڑھنے کی پوری کوشش کرے, اور یہ شیئر کرنا آپ کے لیے ثواب سے خالی نہیں. بس آج کے لیے اتنا ہی سبق. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.